اس وقت ہم یوپو گاؤں کراس کر کے جا رہے ہیں. بہت ٹھنڈی ہوا دریا کے کنارے, اوپر سے بلندوں والا پہاڑ بہت ہی خوبصورت, لیکن نیچے روڈ انتہائی خراب, بہت خستہ حال, بہت زیادہ شور. دریا ہے مستوج, ابھی یوپو سے ایک راستہ جو ہے گلگت کی طرف جاتا ہے, 8 گھنٹے کا سفر بتا رہے ہیں یہاں کے مقامی لوگ. تو مائنڈ میں نہیں تھا لیکن انہوں نے بتا دیا. ابھی ہم یولو گاؤں کے پاس سے گزر رہے ہیں, پاس دریا اور ادھر سے گاؤں.